जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। सवाल सिर्फ इतना है कि मुल्क के हालात ख़राब हैं या ख़राब किए जा रहे हैं। सवाल सिर्फ इतना है कि मुल्क के हालात ख़राब करने दिए जा रहे हैं या हालात वाकई काबू से बाहर हो गए। सवाल सिर्फ इतना है क्या मार्शल लॉ की कोई तैयारी हो रही है। सवाल सिर्फ इतना है क्या एक्सटेंशन की कोई मंसूबाबंदी हो रही है। सवाल सिर्फ इतना है कि गवर्नर राज लगाने का हुकूमत का कोई इरादा है। सवाल सिर्फ इतना है कि आखिर ये सारा खौफ किस बात का है और फिर इसके नतीजे में किस चीज़ से सारा मुल्क इस वक्त लर्ज़ा बरंदाम है, जैसे कुछ होने वाला है। लेकिन अगर आप हकीकी तौर पर देखिए तो ना हालात ऐसे हैं कि लगे कि कुछ होने वाला है, ना मार्शल लॉ का कोई मौसम है, ना गवर्नर राज कोई बहुत अच्छी ऑप्शन है, ना फिर एक्सटेंशन के हवाले से जो खबरें आ रही हैं उनमें अभी तक कोई सदाकत है। तो फिर नई तैनाती का ये क्या मसला है कि जिसके बारे में बात करते हुए सारे घबरा रहे हैं, जिसके बारे में आखिरी दिन आखिरी लम्हे तक इंतज़ार किया जा रहा है। तो क्या है, क्या खौफ है नई तैनाती से, क्या खौफ है एक सिस्टम को डेमोक्रेटिक तरीके से बदलने में, आखिर क्या हो जाएगा। ये वो सवाल हैं जो सिर्फ मेरे पास नहीं हैं, ये सवाल हर पाकिस्तानी के जहन में गर्दिश कर रहे हैं। हर पाकिस्तानी इन्हीं सवालों पर गौर कर रहा है। अफवाहें भी हैं, चहमगोइयाँ भी हैं, सरगोशियाँ भी हैं और लोग ये पूछना चाह रहे हैं, लोग ये बताना चाह रहे हैं। हर एक के पास एक खबर है, हर एक के पास एक ब्रेकिंग न्यूज़ है और हर शख्स ये चाहता है कि वो जान ले कि मुस्तकबिल का हाल क्या होगा। 1 दिसंबर को ये मुल्क कैसा होगा। क्या दोबारा हम नए पाकिस्तान में, जिसने पुराने पाकिस्तान की धज्जियाँ उखेड़ दी, बखेर दी, क्या हम उसी पाकिस्तान में सांस ले रहे होंगे या पाकिस्तान तब्दील हो चुका होगा। यहाँ पर हालात तब्दील हो चुके होंगे, अमन की कोई बात कर रहा होगा, नफ़रत का दौर और जबर का दौर गुज़र चुका होगा। ये सारे सवालात हम सब लोगों के जहनों में हैं। हर एक ऑप्शन के अपने अपने समरात हैं, अपने अपने मुज़मरात हैं। हर एक ऑप्शन के कुछ फ़वाइद हैं, कुछ नुकसानात हैं। हर एक ऑप्शन के साथ जुड़े मंसूब कुछ लोग हैं और कुछ लोग हैं जो उस ऑप्शन से इख्तलाफ करते हैं, इन्हिराफ करते हैं। अब हम कोशिशें करते हैं कि बारी बारी उन तमाम ऑप्शंस के बारे में गौर कर ले। क्या मार्शल लॉ लग सकता है या मार्शल लॉ का वाइल्ड कार्ड अभी तक किसी के हाथ में है। अगर तो हम कानूनी तौर पर बात करें, खैर मार्शल लॉ और कानून और आइन ये दो लफ्ज़ एक जुमले में बोलने ही नहीं चाहिए, ये बुनियादी तौर पर गलत है। लेकिन अगर किसी ने मार्शल लॉ लगाना है तो वो आर्मी चीफ ही लगा सकता है। नीचे से कोई उठकर तो आज तक मार्शल लॉ लगाने में कामयाब नहीं हुआ। तो क्या आर्मी चीफ का कोई ऐसा इरादा बन सकता है और वो किसी खौफ की वजह से ये मार्शल लॉ लगाएंगे? इमरान खान से डर कर मार्शल लॉ लगाएंगे? इमरान खान के सोशल मीडिया के दबाव में आकर मार्शल लॉ लगाएंगे? या फिर किसी और 3 साला मंसूबे की बुनियाद रखी जाएगी? मेरे ख्याल में ये ऑप्शन इस वक्त एग्जिस्ट नहीं करती। आप चाहे इसके हक़ में हालात की कितनी भी दलीलें दें, मार्शल लॉ पाकिस्तान में नहीं लग सकता। उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान के हालात को सिर्फ पाकिस्तानी नहीं देख रहे, सारी दुनिया इस हाइब्रिड निज़ाम का ख़ात्मा चाहती है। और सबको पता है यहाँ पर पावर क्वार्टर कौन से हैं, यहाँ ताकतवर लोग कौन से हैं, यहाँ फैसला कुन हल्के कौन से हैं। तो लोग उस फैसला कुन लम्हे का इंतज़ार कर रहे हैं। सारी दुनिया ने हमसे फाइनेंशियल कमिटमेंट्स की हुई हैं, किसी ने कुछ नहीं दिया पाकिस्तान को अभी तक। लेकिन ये नहीं है कि कमिटमेंट्स नहीं हैं, बहुत कमिटमेंट्स हैं। क्यों नहीं दे रहे? दुनिया पाकिस्तान के हालात को शायद पाकिस्तानियों से बेहतर जानती है। वो किसी दोबारा इमरानी तजुर्बे के साथ रवाबित नहीं रखना चाहते।
ویسے بھی اس وقت جو دنیا کا ماحول ہے وہاں پر ماشاء اللہ کا نام لینا بھی گناہ تعبیر کیا جاتا ہے۔ جمہوریت کا جو موسم آیا ہوا ہے اس کے اندر اگر ماشاء اللہ لگانے کی کوئی کوشش کی گئی تو وہ بہت ہی خطرناک ہوگی، اور وہ پاکستان کی تاریخ کا کم ترین دورانیے والا ماشاء اللہ ہوگا۔ اور ماشاء اللہ اس وقت اس لیے لگایا جاتا ہے کہ اس سے حالات سنبھلیں۔ اگر خدا نخواستہ آئین پر شب خون کا کوئی ارادہ کیا گیا تو اس دفعہ حالات سنبھلیں گے نہیں، بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے۔ تو پھر یہ جو سڑکوں پہ مناظر ہیں، یہ جو ہر چوک میں 15 بندے کرسیاں ڈال کر بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اسے لانگ مارچ کا نام دیتے ہیں، تو یہ کیوں نہیں اپنی جگہ سے ہٹ رہے؟ اتنے سے لوگوں کو پولیس والوں کی ایک وین 3 منٹ کے اندر اپنی جگہ سے ہٹا سکتی ہے، لیکن نہیں ہٹا رہی، تو اس کی کیا وجوہات ہیں؟ اس لیے کہ ان صوبوں میں عمران خان کی حکومت ہے، تو وہ اپنی حکومت میں یہ سب کچھ کریں گے۔ فیڈرل حکومت، وفاق کی حکومت اپیل کر رہی ہے۔ اپیلیں کس سے کر رہی ہے؟ صوبوں کی ہائی کورٹ سے، کہ اس غنڈہ گردی کو، اس دہشت گردی کو، اس ظلم کو، مسافروں کی جان ضبط کر دینے والے لوگوں کو روکیں، ملک کا نظام چلنے دیں۔ لیکن ان کے پاس کوئی زیادہ آپشن بچی نہیں ہے۔ تو کیا اس صورتحال میں گورنر راج لگ سکتا ہے؟ یہ آپشن آئینی طور پر وفاق کے پاس موجود ہے، لیکن یہ کوئی بہت مستحسن آپشن نہیں ہے، یہ کوئی بہت اچھی چیز نہیں ہے۔ تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے آخری لمحے تک، اور میرے خیال میں اجتناب کرنے کی کوئی نہ کوئی بات بن رہی ہے۔ اور ابھی تک ہمیں یہی لگ رہا ہے کہ وفاق عدالتوں کے ذریعے، آئین کے ذریعے اور دوسرے ایسے وہ طریقے جو قانون کے زمرے میں آتے ہیں ان کے ذریعے اپیل کر رہی ہے کہ ملک میں یہ کچھ نہ ہونے دیا جائے۔ لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی ایک سٹیج پر حالات قابو سے باہر ہو جائے، پنجاب اور وفاق ساری ٹریفک بلاک کر دیں، 15 لوگ ہیں، اگر ان کی حکومتیں چاہیں 3 منٹ کے اندر یہ لوگ ہٹ سکتے ہیں۔ وہ مسافر جو گھنٹوں سے پھنسے ہوئے ہیں، کسی کا بچہ بیمار ہے، کسی نے دفتر پہنچنا ہے، کسی کی والدہ بیمار ہیں، کسی نے واش روم جانا ہے، کسی نے دوائی خریدنی ہے، ان مسافروں کا حل نکل سکتا ہے، ان کی مشکل آسان ہو سکتی ہے، لیکن وہ وفاق نہیں نکال سکتی، وہ صوبائی حکومتیں نکال سکتی ہیں۔ تو اگر ایک سٹیج سے معاملات بڑھ گئے تو پھر گورنر راج کی آپشن کریٹ ہو سکتی ہے۔ کیا ایکسٹینشن کا معاملہ کہیں زیر غور ہے؟ یہ بھی ہواؤں میں بہت زیادہ باتیں ہیں، سوشل میڈیا پر سرگوشیاں بہت زیادہ ہو رہی ہیں۔ میرے ذاتی خیال میں پاکستان میں یاد رکھیے کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی تجزیہ، کوئی تبصرہ حتمی نہیں ہو سکتا۔ یہاں پہ حالات ہمیشہ ہم نے ماضی میں دیکھا الٹی چال چلتے ہیں، لیکن کچھ اندازے ضرور لگائے جا سکتے ہیں۔ باجوہ صاحب نے 3 سال کی ایکسٹینشن لی، اور اس کے بعد اب پھر وہ مرحلہ آ رہا ہے۔ وہ خود بہت دفعہ، 5 دفعہ کم از کم یہ کہہ چکے ہیں کہ اب وہ ایکسٹینشن لینے میں دلچسپی نہیں رکھتے، لیکن کوئی خوف شاید انہیں اس طرف قدم بڑھانے کے لیے کہہ دے۔ خوف کیا ہو سکتا ہے؟ خوف یہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے یہ ان کے خلاف بڑی زبردست کیمپین چلائے گا۔ ابھی جب وہ چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے پہ متمکن ہیں اس وقت ان کے خلاف ٹرینڈ بن رہے ہیں، اس وقت ان کے خلاف گالی چل رہی ہے۔ تو جب وہ نہیں رہیں گے تو ان کا کیا پتہ ہے کہ یہ نہ صرف ان کو گالی دیں جو کہ دیں گے، ان کی خاندان، فیملیز کے حوالے سے کیا کچھ سوشل میڈیا پہ ہو سکتا ہے۔ لیکن کیا ایک آدمی کا خوف اتنا بڑا ہے کہ اس کی بنیاد پر پاکستان کی ساری سلامتی کو اور معاشی ترقی کو اور مستقبل کو آپ جو ہے بالکل ڈبو دیں؟ میرے خیال میں ایسی آپشن نہیں۔ تو پھر تعیناتی کیوں نہیں ہو رہی؟ وہ ایک مسئلہ جس پہ سارے مسئلے اٹکے ہوئے ہیں، وہ کیوں نہیں ہو رہا؟ تو اس کا جواب بہت آسان ہے۔ حکومت وقت آخری لمحے تک اس کو ڈیلے کرے گی،
سارے کل پرزے نکالنے دے گی عمران خان کو اور عمران خان کے حواریوں کو. جو کچھ یہ کرنا چاہتے ہیں، جس کو گالی دینا چاہتے ہیں دے دیں. لیکن اگر 25 یا 26 کو یہ اعلان ہوتا ہے تو اس کے بعد حالات بہت تیزی سے بدلیں گے. اور وہ جو کہانی ہے کہ یہ سمری موو ہوگی، اس کے پاس جائے گی، اس کے پاس جائے گی، یہ اتنی لمبی بات نہیں ہوتی. یہ کافی مختصر سا پروسیس ہوتا ہے. ڈیفنس سیکٹری وزیر دفاع اور جناب معاملات ہوتے ہیں وزیر اعظم کے پاس. 5 منٹ کے اندر ایک لیٹر لکھ کے اب ادھر سے ہی ٹیبل کے دوسری سائڈ سے اپروو کرا کے عارف علوی صاحب کو بھیجا جا سکتا ہے، جنہوں نے ایک طرح سے زبانی رسمی طور پر انڈورسمنٹ اس کی کرنی ہے. کیا عارف علوی کوئی رخنا اس میں ڈال سکتے ہیں؟ تو یہ بات تو آپ بالکل بھول جائیے. فی الحال اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.